برائے خوشنودی امام زمان علیہ السلام پر بلند سے بلند تر صلوات پڑھتے ہم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم اجمعین. سورة المباركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بعزة الله الملك الحق المبين من شر ذي شر في العالمين. الصلاة والسلام على صاحب الدعوة النبوية والسولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرزبية والجود التقوية والنقابة النقبية والهيبة الأسكرية والغيبة الإلهية القائم بالحق. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم أجمعين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستعد فيها بعدد ما أحاط به علمك. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآن مجيد: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم أجمعين. ابھی جس آیت کی میں نے تلاوت کی وہ آیت ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 134. 134ویں آیت میں پروردگار عالم اتنا خوبصورت مومنین کی صفتوں کو بیان کرتا ہے، متقی کی صفت کو اللہ بیان کرتا ہے. اللہ کہتا ہے تم لوگ جاننا چاہتے ہو نا کہ مومن کون ہے، ایمان والا کون ہے، متقی کون ہے، پرہیزگار کون ہے، تو آؤ آؤ سورہ عمران آیت نمبر 134 کی طرف، اس میں دیکھو کہ متقی کی کوالٹی کیا ہوتی ہے. کیا کوالٹی؟ اللہ کہتا ہے الذین ینفقون فی السراء والضراء، وہ لوگ جو انفاق کرتے ہیں، جو خرچ کرتے ہیں اللہ کی راہ میں، فی السراء والضراء، جب خوش ہوتے ہیں، ان کے پاس بہت زیادہ مال ہوتا ہے اس حالت میں بھی، اور جب ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، غریب ہوتے ہیں، جب ان کے ہاتھ خالی ہوتے ہیں، جب وہ ضرر میں ہوتے ہیں، اس حالت میں بھی وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ اللہ کے لیے انفاق کرتے ہیں، خرچ کرتے ہیں. اور پھر کہتے ہیں والکاظمین الغیظ، اور وہ جو اپنے غصے کو پکڑ لیتے ہیں مضبوطی کے ساتھ، والعافین عن الناس، اور جو جن سے جو لوگ ہیں وہ محفوظ رہتے ہیں، عافیت میں رہتے ہیں جن سے لوگ، واللہ یحب المحسنین، اور اللہ محبت کرتا ہے احسان کرنے والوں پر. تو یہ آیت اتنی خوبصورت ہے جس میں خداوند عالم کہتا ہے کہ دیکھو مومنین اور متقین کی صفتیں یہ ہیں. میں جب بھی آیت پڑھتی ہوں نا، میں جب بھی آیت پڑھتی ہوں تو یہ ساری صفتیں، یہ ساری کوالٹیز جو اس آیت میں پروردگار عالم نے بیان کی ہے نا، وہ ساری کی ساری مجھے ایک امام کے اندر نظر آتی ہیں. وہ امام جو امام رؤوف ہے، وہ امام جو کاظمین الغیظ ہے، جس امام کا نام ہے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. مجھ سے بہت زیادہ لوگ پوچھتے ہیں کہ کاظم کی میننگ کیا ہے، کاظم کی میننگ کیا، پکڑنے کو کہتے ہیں؟ تو کاظم کی تھوڑی سی کاظم کی میننگ کو بیان کرتی ہوں، پھر امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے بارے میں تھوڑا سا بیان کروں گی. کیونکہ شہادت امام موسیٰ کاظم ہے تو میں چاہتی ہوں تبرکن کچھ ایسی حدیث، ایک دو حدیث ہم امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی لے جس حدیث کو ہم اپنی زندگی میں لے آئے، تاکہ ہماری زندگی جو ہے وہ خدا کی خاطر ہو سکے، ہماری زندگی میں تھوڑا سا بدلاؤ آ سکے. امام موسیٰ کاظم، تو یہ کاظم کا جو نام ہے، یہ جو لفظ ہے کاظم، اس کی میننگ کیا ہوتی ہے؟ تو کاظم کظم سے نکلا ہے، قرآن کی آیت میں بھی ہے، یا کاظم اللہ کو کہتے ہیں نا، کاظم الغیظ، جو غضب کو پکڑ لیتا ہے، غصے کو پکڑ لیتا ہے، کاظم کظم. جب آپ دیکھتے ہو ایک مشکیزہ، جب آپ مشکیزے کو پانی میں بھرتے ہو بھرتے بھرتے ہو، اس قدر مشکیزہ پانی سے بھر جاتا ہے کہ بھرنے کے بعد وہ پانی سے پھٹنے لگتا ہے، تو کیا کرتے ہیں؟ اس کے منہ کو بند کر لیتے ہیں، پکڑ کے اس کے منہ کو زور سے، اس کے منہ کے بند کرنے کو کہتے ہیں کاظم.
یعنی اس قدر برداشت کرنے والا کہ اپنے آپ کو حد سے زیادہ پکڑنے والا. تو امام کا لقب ہے کاظم, یعنی حد بے انتہا سے بھی زیادہ. امام خود کو پکڑتے اس قدر لوگوں کی تکلیف میں آ کر اپنے آپ کو کنٹرول کرتے. یا قاسمین الغیظ, اے وہ جو غصے کو پکڑ لیتے ہیں. واللہ یحب المحسنین, اور اللہ جو ہے محبت کرتا ہے احسان کرنے والوں کے ساتھ. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام, میں کہتی ہوں نا کہ یا امام ہم بھی آج آپ کے دروازے پر آئے ہیں مولا, ہم آپ کی مجلس پڑھ کے تھوڑی پندرہ منٹ کی بیس منٹ کی مجلس پڑھ کے ہم آپ سے تبرک لینا چاہتے ہیں مولا, ہم اس مجلس کے صدقے میں آپ سے اپنی حاجتوں کو طلب کرنا چاہتے ہیں, اور ہمیں یقین ہے کہ آپ ہماری حاجتوں کو ضرور پورا کرو گے. تو امام کہ یہ جو پوری آیت ہے نا کہ ينفقون, جو اپنے مال کا انفاق کرتے, فی السراء والضراء کاظمین الغیظ, اللہ نے یہ ساری کوالٹیز بتا دی کہ یہ میرے امام میں اندر ہے, میرے موسیٰ کے اندر ہے. تو جب ہم امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے بارے میں آتے ہیں, تو خطیب بغدادی ایک شخص ہے جس کا نام ہے خطیب بغدادی, جو کہ اہل تشیع میں سے نہیں ہے, وہ ہمارے اہل تسنن بھائی میں سے ہے. وہ خطیب بغدادی کہتا ہے کہ میں شیعہ نہیں ہوں, لیکن میں نے, وہ اپنی بکس میں لکھتا ہے کہ میں جب بھی پریشان ہوا, جب بھی مجھے کوئی مشکل پیش آئی, تو میں درے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام پر گیا, اور وہ حاجت جو میرے لیے بہت سخت تھی, وہ چیز جو میرے لیے بہت مشکل تھی, امام نے میری اس مشکل کو حل کر دیا. اور میں بھی کہتی ہوں امام ہم بھی آج آپ کے دروازے پہ آئے ہیں, اور مجلس پڑھ کے تھوڑے سے غم کر کے ہم آپ سے دعا مانگیں گے, حاجت مانگیں گے, اور ہمیں یقین ہے کہ آپ خطیب بغدادی کی طرح جب وہ آپ کے دروازے پہ آیا, ہم بھی ایسے آپ کے دروازے پہ آئے ہیں. تو وہ لکھتا ہے اپنی کتاب میں, لکھتا ہے کہ امام موسیٰ کاظم, جیسے میں نے ابھی کہا نا کہ امام کے لیے یہ آیت آتی ہے, الذین ينفقون فی السراء والضراء, جو انفاق کرتے ہیں جب ہوتا ہے تب بھی, اور جب مشکل میں ان کا ہاتھ تنگ ہوتا ہے تو بھی وہ کرتے ہیں. تو امام کے بارے میں بتاتا ہے کہ امام پورے مدینے میں مشہور تھے. امام کے نام کیا تھا, امام کے لیے بولا جاتا تھا کہ امام کے پاس ایک کھیسا ہے, ایک ہم کہتے ہیں نا والیٹ ہے, ایک بنا ہوا ایک پاکٹ ہے, ایک تھیلی ہے جو امام کے پاس ہوتی تھی, اور اس کا نام تھا سرر. خطیب بغدادی کہتے ہیں بہت مشہور تھا کہ یہ سرر الموسیٰ کے نام سے وہ مشہور تھی, وہ تھیلی, وہ پاکٹ, جو وہ کیسا, وہ والیٹ جو تھا, وہ ہمیشہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے ساتھ رہتا تھا, اور جب بھی امام باہر نکلتے تھے وہ سرر کو لے کر ساتھ میں نکلتے تھے, اور اس سرر کے اندر کبھی 1000 دینار ہوتے تھے, کبھی 500 دینار ہوتے تھے, کبھی 400 دینار ہوتے تھے, یعنی جب بھی امام وہاں سے نکلتے تھے وہ سرر لے کر نکلتے تھے, اور جتنے بھی حاجت مند امام کو نظر آتے تھے نا, ان حاجت مندوں کو امام اس سرر میں سے عطا فرماتے تھے. اور وہ مشہور تھی, وہ کیسا جو تھا وہ بہت مشہور تھا, سرر موسیٰ کے نام سے وہ مشہور تھا, اور لوگ کہتے تھے کہ جس نے بھی اس سرر میں سے لیا, جس کو بھی امام نے اس سرر میں سے دیا عطا کیا, ان کے ساتھ معجزے ہوئے, ایسے معجزے کہ وہ غنی سے غنی سے غنی تر ہوتے گئے, اور کبھی بھی ان لوگوں نے غربت نہ دیکھی. یہ ہے ہمارے موسیٰ, ينفقون فی السراء والضراء, امام ہمیشہ عطا کرتے تھے. کہتی ہوں نا کہ امام دوستوں کو تو عطا کرتے ہیں پر دشمنوں کو بھی عطا کرتے ہیں. ایک دفعہ ملتا ہے نا کہ ہارون رشید جو تھا وہ بہت ظالم, ہم کہتے ہیں نا یہ ہارون قاتل امام, دشمن امام تھا. ہارون کو ایک دفعہ بہت پیٹ میں درد ہوا. میں چاہتی ہوں ہارون کی تھوڑی سی اور ایک بات کو بیان کروں. ہارون دیکھ رہا تھا, ایک دفعہ بادل آیا اس کے سر پر, اور وہ کیا کہنے لگا کہ یہ بادل جہاں جہاں برسے گا وہاں وہاں میری حکومت ہوگی. اور واقعاً اس وقت اسلام کی جو حکومت تھی, جو اسلامی ملک تھے, وہ بہت زیادہ تھا. تو ہارون کا پاور, اس کی طاقت, اس کے کتنے ایسے ملک تھے, ایسی جگہ تھی جس کے اوپر اس کا کنٹرول تھا. ایک دفعہ ایسے ہوا کہ ہارون کا کچھ کسی کے ساتھ
جھڑپ ہو گئی, لڑائی شروع ہو گئی, تو ہارون کو بھی جانا پڑا. جب جانا پڑا تو وہ بہت بیمار ہو گیا, بیمار ایسا بیمار ہوا کہ وہ گھوڑے پر بھی سوار نہیں ہو سکتا تھا, اور ایسی بیماری اس کو لگی. اس وقت ہارون نے یہ کہا, کیا کہتا ہے, ما اغنا عنی مالیا وحلق عنی سلطانیا, کہ آج کے دن نہ پاور کام آیا, نہ طاقت کام آئی, نہ ہی مجھے یہ مال کام آیا. یعنی یہاں بتاتا ہے جب کسی کی موت آتی ہے تو ہارون جیسوں کو بھی جانا پڑتا ہے. افسوس کہ لوگ اس قدر دنیاوی چیزوں کے, پیسوں کے, حوث کے, چیزوں کے پیچھے ایسے بھاگتے جیسے ہمیں کبھی اس دنیا سے جانا ہی نہیں. ہارون نے یہ بتا دیا, کیا کہہ دیا, کہا کہ ما اغنا انی مالی, میرا مال بھی مجھے کم نہ آیا, وہ حلق انی سلطانیہ, اور میری سلطنت بھی مجھے کام نہیں آیا, اور مجھے ہلاک کر دیا اس چیز. تو یہ ہارون جب ایک دفعہ بیمار ہوا تھا تو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو میسج بھیجا کہ میں بہت بیمار ہوں, میرے بہت پیٹ میں درد ہو رہا ہے. اتنے طبیب آئے, ڈاکٹر آئے, بہت زیادہ علاج کیا, لیکن کچھ فائدہ ہی نہیں ہوا. تو بالآخر اس نے جب امام کو بلایا اور کہا کہ امام, میں نے سنا ہے کہ جب آپ میرے لیے دعا کرو گے تو میرے پیٹ کا درد ٹھیک ہو جائے گا. تو امام نے اتنی خوبصورت دعا مانگی, اور انداز بیان اور دعا کا طریقہ ایک عجیب ہی ہے. امام نے ہاتھ اٹھا کر خدا سے کیا کہا, کہا خدایا جس طرح سے تم نے اس کو گناہ کی لذت, یعنی گناہ کی ذلت کا مزہ چکھایا ہے, اے اللہ اسی طریقے سے تجھے میری عبادت کا واسطہ ہے, اور اس مقام کا جو وہ مقام جو میرا تمہاری نظروں میں ہے اس کا واسطہ ہے. خدایا اس کو دکھا, ہماری عزت دکھا, اور میری دعا کو قبول فرما, اور اس کو ٹھیک کر دے. فوراً ہارون کا پیٹ کا درد گم ہو گیا. تو یہاں پر جیسے ہی ہارون کا پیٹ کا درد گم ہو گیا, لوگ آئے, مولا آپ نے کیسے دعا مانگی؟ تو امام کہتے ہیں کہ میں نے صرف اتنا کہا تھا کہ اے اللہ تجھے اس مقام کی قسم ہے جو ہم تمہارے نزدیک رکھتے ہیں, اے اللہ اس کا درد ٹھیک ہو جائے. تو کیا وہ مقام ہے جو میرے مولا کا ہے؟ کاش ہم بیٹھ کر گھنٹوں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام پر بات کرتے. کاش ہم کہتے کہ امام آپ ہو کیا. میں چاہتی ہوں کہ جلدی سے میں ایک عمل بیان کروں جو کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا خاص ہے. میں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو دیا, میں نے اپنی دوستوں کو دیا, میں نے خود کیا, اور مجھے اس سے بہت زیادہ فائدہ ملا. وہ عمل ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی حاجت پیش آئے تو دو رکعت نماز جیسے ہم پڑھتے ہیں صبح کی نماز کی طرح, دو رکعت نماز پڑھ کے, اور ہر رکعت میں, دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد ہر رکعت میں الحمد کے بعد 12 دفعہ سورہ توحید, سورہ کل ہو اللہ پڑھنی, اور جب نماز ختم ہو جائے تو نماز ختم ہونے کے بعد 100 دفعہ صلوات پڑھنی. ایک تصویر صلوات کی پڑھنے کے بعد سجدے میں جا کر اس دعا کو 12 دفعہ پڑھنا ہے, اور اللہ سے اپنی حاجت کو طلب کرنا ہے. اور یہ ایک معجزہ ہے یہ عمل, اور ہر حاجت اس عمل سے قبول ہو جاتی ہے. وہ عمل یہ ہے, جب آپ دو رکعت نماز ختم ہو جائے اور 100 دفعہ صلوات ختم ہو جائے تو سجدے میں جا کر کہیں, اللہم انی اسألک بحق المحبوس فی سجن ہارون ان تقضی حاجتی کی جگہ پر یہاں پر اپنی حاجت بیان کرنی ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ میں دو حدیث, جو دو چیزیں خاص میری نظر میں امام کی ہے, میں ان کو بیان کروں جو مجھے بہت ہی پسند ہے. جو میں حدیث ایک پڑھتی ہوں نا امام کی, تو مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ واقعاً علم کیا چیز ہے. امام نے علم کے بارے میں بتایا کہ علم جو ہے وہ چار طرح کا علم ہوتا ہے, اور چار طرح کا علم ہم سب پر واجب ہے کہ ہم اس چار طرح کے علم کو حاصل کریں. اگر ہم بہترین زندگی چاہتے ہیں, ہم دنیا اور آخرت بہتر چاہتے ہیں, تو ہمیں اس چار طرح کے علم کو حاصل کرنا چاہیے. امام علیہ السلام کی حدیث ہے, وجد علم الناس فی اربع, مجھے جو لوگوں کا علم ملا نا وہ چار چیزوں میں, چار علم ملے, وہ کون کون سے ہے؟ اولہا ان تعرف ربک, سب سے پہلا علم جو ہم پر واجب ہے اور ضروری ہے, جو اصل علم ہے, وہ ان تعرف ربک, کہ اپنے رب کو پہچاننا, کہ اپنے رب کو پہچانو کہ تمہارا رب ہے کیا. دوسرا کہا, وثانی ان تعرف ما صنع بک, اور دوسرا یہ ہے
کہ پہچانو کہ اس نے تمہارے جسم کو کیوں خلق کیا، کس لیے خلق کیا، اس چیز سے خلق کیا، اور کس کے لیے خلق کیا، اور کیوں خلق کی. یہ اپنی معرفت، جیسے امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں نا، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. پھر اس کے بعد جو تیسرا کہا والثالث، اور تیسرا جو امام فرماتے ہیں وہ یہ ہے، انت عرف ما اراد بک، کہ اللہ کا ارادہ کیا ہے تجھے خلق کرنے کا. اور چوتھا جو امام فرماتے ہیں، الرابع انت عرف ما یخرجک من دینک. یہ جو سب سے، یہ تو میں کہتی ہوں کہ سب سے بڑی اور اہم چیز ہے کہ تمہارے اوپر ضروری ہے کہ تم جانو، پہچانو اور معرفت حاصل کرو کہ کون سی چیزیں ہیں جو تمہیں اپنے دین سے خارج کر دیتی ہیں، نکال دیتی ہیں دین سے. یہ ہم سب پر واجب ہے کہ ہم جانیں ان چار چیزوں کو، جانیں اپنے رب کو، اپنے آپ کو، اللہ کے ارادے کو کہ مجھے کیوں خلق کی، اور وہ کون سی چیزیں جو مجھے اللہ سے دور کر دے، جو مجھے دین سے خارج کر دیتی ہیں. امام نے فرمایا ہمارے اوپر واجب، کاش ہم بیٹھ کر اس حدیث پر بھی بات کر سکتے. اور ایک اور حدیث جو مجھے امام کی بہت پسند ہے، امام فرماتے ہیں کہ حسنوا اموالکم بالزکات، محفوظ کرو اپنے مال کو زکات کے ذریعے سے، یعنی کنجوسی نہ کرو، بخل نہ کرو، اور دوسروں کے مال پر نظر نہ ڈالو، اور دوسروں کو چھین کے نہ کھاؤ، بلکہ خود کی محنت سے، اپنی ہی محنت سے کمائی ہوئی چیز کو زکات کے ذریعے سے محفوظ کریں. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، میں قربان ہو جاؤں اس امام کے اوپر جو کہ ہمارے ساتویں امام ہیں، جو کہ امام رضا علیہ السلام کے بابا ہیں، جو کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے بیٹے ہیں. میں قربان ہو جاؤں اس امام کے اوپر کہ جو امام، جب میں سوچتی ہوں نا تو میں دیکھتی ہوں کہ مجھے امام سجاد اور امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سیم نظر آتے ہیں. مولا آپ وہ امام ہو جو موسیٰ کاظم ہو، جو کائنات کے مالک ہو، جو پوری کائنات کے بارے میں ملتا ہے کہ پوری کائنات کے آپ مالک ہو. مولا آپ ائمہ معصومین مالک ہیں. امام نے لوگوں کی تربیت کی، کیسے امام نے مدد کی لوگوں کی تربیت کی، مالی مدد کی، فکری مدد کی، عزت اور آبرو کے ذریعے سے مدد کی. لیکن وہ ہمارے امام، جب امام کا وقت آتا ہے تو اس امام کو کس طرح سے زہر دیا جاتا ہے. میں قربان ہو جاؤں اس امام پر کہ جو رؤوف امام ہے، جو مہربان امام ہے، جو کاظم ہے،